ورحمت اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں دوستو آپ سب؟ خیریت سے تو امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آئیے ہر روز کی طرح آج بھی ایک نئی ویڈیو میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے, لیکن نیو ویڈیو ٹھیک ہے. آئیے آج بھی آپ کو میں گوت پاک کے ایک منقبت ہے اس کی سیٹنگز بتاتا ہوں. امداد گن امداد گن از بندے غم آزاد کن, از بندے غم آزاد کن, کر دینو دنیا شاد کن, کر دینو دنیا شاد کن, در دینو دنیا شاد کن. یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن, امداد کن, از بندے غم آزاد کن, از بندے غم آزاد کن. تیرے ہاتھ میں, ہاتھ میں نے دیا ہے, تیرے ہاتھ میں, ہاتھ میں نے دیا گیا. آزم امداد کن, امداد کن, از بندے غم آزاد کن.